درود پڑھے گا معاملہ وقت کی بھی قلیل ہے لوگ تعمیل ہوگی میں صرف ایک شعر پیش کرتا ہوں اسے بہت اظہار کیا میں صرف تین پیش کرتا ہوں درود پڑھے گا معاملہ فیر و فن سے علی ہے یا علی کے بیٹے فیر و فن صرف علی ہے یا علی کے ایک شیر پیش کرتا ہوں مستمر کرتا ہوں سب نچھاور ہے محمد پہ کہا خالق نے سب نچھاور علی ہے